مسلمانوں پہ ہم مسلمان ہر جگہ تذبذب ہے مشکل حالات سے گزر رہے ہیں تو اپنا وطن ہو یا فلسطین ہو افسوس تو مجھے اس بات کا آتا ہے کہ مسلمان حکومتیں خاموش ہیں جہاں پہ کہ فلسطین میں قتل غارت ہو رہے ہیں لوگوں کو شہید کیا گیا اللہ کرے کہ ان میں عقل آئے اور وہ جاگیں یہ انسانیت کا ختم قتل کیا جا رہا ہے ہم لوگ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ ہیں اور اللہ سے یہی دعا کر دی ہے آج کہ ان کو اس مصیبت سے نکالے اور وہ بہتر دن دیکھ سکتے اور ہمارا وطن آباد رہیں اس میں سب قومیں جو رہتی ہیں وہ بھائی چارے میں رہیں دوستی میں اور ہمدردی میں رہیں ایک دوسرے کو پہچانیں ایک دوسرے کے دین کو عزت کریں یہی ہماری سب سے بڑی دعا ہے میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ سب دوستی میں رہیں دوستی میں ہی ہم لوگ ترقی کر سکتے ہیں جتنا ہم دشمنی میں رہیں گے اتنا ہم لوگ ترقی نہیں کر سکتے اللہ کرے کہ وہ تبدیلی آئے لوگوں کے دماغ میں کہ ہم نے دوستی میں رہ کر ہی آگے چلنا ہے اور ان وطنوں میں بھی دوستی کا ہی جو ہے طریقہ پیدا ہو ان کے لیڈروں میں ہو کہ آخرکار ہمیں بہتر دن دیکھنے ہیں اور جو جیلوں میں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جلد سے اپنے گھروں میں ملائے اور ان کی مشکل معلوم کی جی ہم لوگ اسی ہفتے میں انشاءاللہ اور دو کینڈیڈیٹس کا بھی اعلان کر دیں گے اور آپ کے سامنے وہ سب آ جائیں ہم نہیں جائیں گے نا مبارک